آرام و سکون کرنا پناہ سید کون ہے آواز دلوں پر بن محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی تو دالین میں روشنائی نہ ہوتی پیدا نہ کرتا قسم ہے خدا کی خدائی نہ ہوتی محمد کس کو کہتے ہیں کبھی تو یار سے Thank you.
فسانا حسن دا جا اشتركوا
محمد کس جگہ ہے تجھے کو